میری سینہ دی ہاں میڈا لال
هذا ما جاز الدين ما ليك ما لو كم إيدا في من الدين ميري سين في من دي مدلال تلا بابا موجود كوي نهي لوگوں دی خوشیاں دیکھ سے تو رو سے ماں مر ویسی آدھا اما اجازت چدے میں ہونے والا نا شاہ جی ماں تو اجازت ملی ہے بازار آیا ہے آگے ڈٹھے لوگ اپنے بالا کو بھڑکیلے لباس پوا کے رنگ رنگ دیا ناز برداریت مصروفن قسم آسمان تو ڈے کہ اللہ آئیشہ اللہ غریب کوئی نہ ہوئے آج میرا بابا ہی ہویا میں بھی بابا دی انگل لف کے بازار ہی جو رہا فریاد جو کی تیس مسلمان دے کانتے پہیے جلدی نال کول آیا ہے ساتھ ہاتھ رکھ دے بچہ ڈسانہ ذات قاسم ہولے والے صاحب ارکا دے میں سیدہ جڑے والے سیدہ نہ آئے اس کمینے اے ہو جیا پیار کیتا ہے یہ قاسم روندو ہے گھر واللہ ہے ماں دی دید پہیے آدھی کیم ماری ہے ہی تیکوں آدھی امنا بازار نوان آدھا اما پہلے رسا میرا بابا کتھے میری سین فرمی دی تیرا بابا بغداد کہہ دے اما چوکش گدر یہ عمر نو سال اما نو سال جو گدرن کیا میرے بابا دی ملاقات کی تھی یہ کوئی نہ یہ بھی رو کیا دی ملاقاتوں ہونا دی ہون دی انجنا دے کوئی وارث ہوئے تیرے غریب بابا دا کون ہے وارث جڑا ملاقات تے بن جائیں بس کی بلا میری سین فرمین دیئے قاسم لال تیرا بابا بغداد ہی قید اما اجازت دے میں بابے کو مل رہے نا میری سین فرمین دیئے بغداد ڈھیر سارا پن دے تیرا دنیا تے دوست کوئی نہیں کلا کے میں ویسے آدھا اما اجازت چاہ دے میں جانا بغداد اپن جانے میری سین فرمین دیئے دن گزار جیڑے والے رات دل سی تے کو سجات کرے ساں تے کو بھینی نہ منجن دے سنیا یہ قاسم یہ بھینڈی کو پتہ لگا ہے ساڑھا بھیرا سفر تیار ہے ہک بیک واندین ادراج سمائے نہیں قاسم ٹور ویسی ہاتھ ملے دیا راسوں قاسم ماد حکم ان کے سمپے جیڑے والے رات ڈھلیے ماں سراندے آئیے متھا چمکیا دی قاسم لال بغداد دی تیاری بھول گئی قاسم تڑپ کے اٹھائے ماد اسلام کر کے ٹورن لگ گئے میری سین فرمائی دیئے پہلی گلتے سیدنا سٹامین دو جا رام نہ ٹوٹتے رہی ہیں بھینی نہ جاگ بنجن قاسم دروازے تے آیا جڑی بھینی ساری رات نان ستیاں آئے تے گرد حالا چپایا ہے کوئی حج چم دیئے کوئی ساتھ چم کیا دیئے قاسم لال کن تیار ہے بھینی کو کھے دے آسر چھوئے بسم اللہ ہوگی میری سیدھی مجلس بھینی میں کو روکو نہیں میں بابے کو ملن بہندہ پہیاں جڑیلے بابے دن آیا ہے بھینی قدم دھے پہیاں روکیا دیا ساڑے پیو کو ڈھیر سلام ڈوے صدقہ صدقہ ساڑے پیو کو ڈھیر سلام ڈوے تے ساڑے ویرن رب دینات او پہلے گاؤس چمیں ہاتھ کڑیاں